अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया व्लॉग। तो जनाब, इंक्वायरी कमीशन के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की सरबराही में अहम समाअत हुई। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के साथ उनके साथी जजेस जस्टिस इजाजुल एहसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब भी शरीक थे। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब अटारनी जनरल उस्मान मंसूर अवान साहब पर खूब गर्जे बरसे और उनका भरपूर साथ जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने भी दिया। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने अटारनी जनरल उस्मान मंसूर अवान साहब से कहा कि हुकूमत ने ये कैसे जान लिया, ये कैसे मान लिया कि जो ऑडियो लीक्स हैं वो असल हैं, और हकीकत भी नहीं जानी और हमारा मीडिया ट्रायल किया गया, हमारे ख़ानदान का मीडिया ट्रायल किया गया। तो फिर जो जितने भी लोगों ने हमारा मीडिया ट्रायल किया है वो सब ज़िम्मेदार हैं इस बात के कि जब तहकीकात ही नहीं हुई तो आप लोगों ने किस तरह से ऑडियो लीक्स को सच साबित करने की कोशिश की। असल में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को ये भी थोड़ा सा गुस्सा है ना कि जो इंक्वायरी कमीशन बनाया गया है ऑडियो लीक्स के हवाले से, वो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब की इजाज़त से नहीं बनाया गया, उनसे पूछा नहीं गया, उनको बाईपास किया गया। लेकिन चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को ये भी तो पता होना चाहिए कि जिस कानून के तहत ये कमीशन बनाया गया है, इंक्वायरी कमीशन 2016 के तहत ये जो कमीशन बनाया गया है, जिस एक्ट के तहत ये कमीशन बनाया गया है, इसमें चीफ जस्टिस की इजाज़त की ज़रूरत नहीं होती। और इसी वजह से ये जो कमीशन है ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब को दिया गया और उनकी सरबराही में हुकूमत ने ये कमीशन कायम किया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब को ये भी गुस्सा है ना कि ये जो कमीशन काम करेगा ये जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की सरबराही में करेगा। और जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो आपको पता ही है कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के कितने गहरे दोस्त हैं। अगर देखा जाए तो इंक्वायरी कमीशन के हवाले से ये जो बेंच समाअत कर रहा है इसको ये पता होना चाहिए कि ये जो कमीशन बनाया गया है ऑडियो लीक्स के हवाले से ये सच या झूठ को साबित करने के लिए ही तो बनाया गया है। तो फिर जो इस बेंच के रिमार्क्स सामने आए हैं कि हुकूमत ने कैसे इस पर मफरूज़ा कायम कर लिया कि ये सच है या ये गलत है, तो फिर ये तो तहकीकात के बाद ही पता चलना था कि ये जो ऑडियो लीक्स हैं ये सच हैं या गलत हैं। और अगर चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस इजाजुल एहसन साहब अटारनी जनरल उस्मान मंसूर अवान साहब पर चढ़ाई करने के बजाय और उन पर सवालात की बौछार करने के बजाय कोर्ट रूम में बैठे कय्यूम सदीकी साहब जो कि जियो न्यूज़ के रिपोर्टर हैं और वकील आबिद ज़ुबैरी साहब से ही पूछ लेते कि ये ऑडियो लीक्स असल है या नकल है, तो वो खुद ही बता देते। और अगर इन दोनों से भी ना पूछते तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब अपनी सास साहिबा माँ जब्बी साहिबा से ही पूछ लेते कि ये ऑडियोज़ असल हैं या नकल हैं। जबकि इन ऑडियोज़ को तो पहले से ही जो इन ऑडियोज़ में लोग शामिल हैं वो इसकी तस्दीक कर चुके हैं। साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब पहले ही बता चुके हैं कि ये जो ऑडियोज़ आई हैं जिनमें साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब शामिल है वो ऑडियो असल है। उनके बेटे नजम साकिब साहब की जो ऑडियो आई वो भी उन्होंने तस्दीक की इस बात की कि वो असल है। इसके अलावा आबिद ज़ुबैरी साहब ने भी कहा कि ऑडियो में जिस शख्स की आवाज़ है वो उन्हीं की है, लेकिन ये है कि उसको तोड़ मरोड़ के पेश किया गया है। इसके अलावा ख्वाजा तारिक रहीम साहब ने भी इस ऑडियो से इनकार नहीं किया, उन्होंने माना इस बात को कि ये ऑडियोज़ असल हैं। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने तो समाअत के दौरान ये तक कह दिया कि राना सनाउल्लाह साहब को इस्तीफ़ा दे देना चाहिए, लेकिन जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ये बात भूल गए कि 63A की जो तशरीह माजी में की गई है और जिसकी वजह से आज हमारे जो चौधरी परवेज़ इलाही साहब हैं जो साबिक वज़ीर आला पंजाब हैं वो उसी 63A की तशरीह की वजह से ही जेल में हैं। क्यों? उसकी वजह यह है कि ना 63A की तशरीह लिखी जाती और कहा जाता है कि 63A की जो तशरीह है वो जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने लिखी है, तो ना वो 63A की तशरीह लिखी जाती और ना जो हमारे हमजा शहबाज शरीफ साहब हैं वो चीफ मिनिस्ट्री से जाते और ना जो हमारे साबिक वज़ीर आला पंजाब हैं चौधरी परवेज़ इलाही साहब वो चीफ मिनिस्टर पंजाब बनते और ना ही उन पे करप्शन के चार्जेस लगते, ना उनको फंड्स मिलते और ना ही आज वो जेल में होते। चौधरी परवेज़ इलाही साहब जो जेल में है उस सब की फसाद की जड़ जो है वो 63A की गलत तशरीह है। और चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब अपने दोस्तों अजीज़ों से ये बात कह चुके हैं कि उनसे 63A की गलत तशरीह
ہو گئی ہے اور وہ اس غلطی کو تسلیم کرتے ہیں اور وہ اس غلطی کو سدھارنا چاہتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ 63A کی کسی اچھے وقت پہ درست تشریح دوبارہ کی جائے گی۔ انکوائری کمیشن کے حوالے سے جو کیس کی سماعت ہو رہی ہے اور جو بینچ اس کیس کی سماعت کر رہا ہے، اس حوالے سے حکومت کے دو اعتراضات ہیں۔ وہ اعتراضات یہ ہیں کہ جو بینچ انکوائری کمیشن کے حوالے سے کیس سن رہا ہے، چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب، جسٹس اعجاز الحسن صاحب اور جسٹس منیب اختر صاحب، وہ اس کیس سے علیحدہ ہو جائیں، اور اس کے حوالے سے بڑی واضح پہلے بھی باتیں ہو چکی ہیں اور اعتراضات حکومت اٹھاتی رہی ہے کہ جو بھی کوئی سیاسی کیس ہوتا ہے اس میں یہ تینوں صاحبان جو ہیں وہ کیس کی سماعت کرتے ہیں۔ تو اب جو بھی کیس آئے اس میں نہ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب بیٹھیں اور نہ جسٹس اعجاز الحسن صاحب بیٹھیں اور جسٹس منیب اختر صاحب بھی ان کیسز میں نہ بیٹھیں جو کہ خاص طور پر سیاسی کیسز ہوں۔ جبکہ دوسرا اعتراض یہ ہے کہ چونکہ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کی ساس صاحبہ آڈیو لیکس معاملے میں ملوث ہیں، تو چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کا چونکہ اپنی ساس صاحبہ کے ساتھ مفاد ہو سکتا ہے یا مفاد ہے، تو اس وجہ سے چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب اس بینچ کا حصہ نہ بنے۔ اور آڈیو لیکس میں جو ساس صاحبہ نے باتیں کی ہیں اس میں جسٹس منیب اختر صاحب کا بھی ذکر کیا گیا ہے، جس میں وہ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کے واٹس ایپ کی اور جسٹس منیب اختر صاحب کے حوالے سے واٹس ایپ کے حوالے سے باتیں کر رہی ہیں، تو وہ ساری باتیں اس آڈیو لیکس میں شامل ہیں۔ تو اسی وجہ سے حکومت نے اعتراض اٹھایا تھا کہ یہ جو بینچ ہے یہ انکوائری کمیشن کے حوالے سے جو سماعت ہو رہی ہے وہ کیس نہ سنے۔ اسی لیے اٹارنی جنرل عثمان منصور عوان صاحب نے چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کو بڑے باادب طریقے سے کہا کہ یہ جو معاملہ ہے سر، یہ تعصب کا نہیں ہے، یہ مفادات کا ہے، اسی لیے حکومت نے آپ سے پوچھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی کہ آپ خود ہی اس بینچ کا حصہ نہیں بنیں گے، کیونکہ ماضی میں بھی جو افتخار چودھری صاحب سے، سابق چیف جسٹس آف پاکستان، ان کے جو صاحبزادے کا کیس آیا تھا ارسلان افتخار صاحب کا، تو اس کیس میں بھی سابق چیف جسٹس افتخار احمد چودھری صاحب کے اوپر اعتراض اٹھایا گیا تھا کہ چونکہ یہ آپ کے بیٹے کا کیس ہے تو آپ اس بینچ کا حصہ نہ بنیں، اور افتخار احمد چودھری صاحب اس کیس سے علیحدہ ہو گئے تھے۔ لیکن جو انکوائری کمیشن کے حوالے سے یہ جو کیس آیا ہے جس میں چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کیس کی سماعت کر رہے ہیں، کیس کو ہیڈ کر رہے ہیں، تو مجھے تو اس میں کوئی شک نظر نہیں آتا تھا کہ وہ نہ بیٹھیں۔ مجھے تو یقین تھا کہ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب اس کیس کا حصہ بنیں گے، اس کیس کی سربراہی کریں گے، آخر وہ چیف جسٹس ہیں تو وہ کیس کی سربراہی تو کریں گے نا۔ حکومت ایسے اعتراض کرتی ہے کہ چیف جسٹس عمرتا بندیال صاحب کیس کا حصہ نہ بنیں، کیس کی سربراہی نہ کریں، ان کا یہ آئینی حق ہے تو وہ کیس کی سماعت تو کریں گے۔ ایک اور اہم کیس پر بھی بات کر لیتے ہیں جو کہ القادری ٹرسٹ کیس ہے، جو عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی کے خلاف کیا گیا ہے، اور نیب اس حوالے سے عمران خان صاحب اور بشریٰ بی بی کے خلاف تحقیقات کر رہا ہے۔ اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ کیس اتنا اوپن ہے اور اتنا عمران خان صاحب کے خلاف ہے کہ عمران خان صاحب سیدھے سیدھے نااہل ہو جاتے ہیں، اور جو نیب ہے وہ مکمل طور پر اس کیس میں ریلیکس ہے، اس کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس کیس میں کسی تحقیق کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے خود ہی حلوہ پکا کے پلیٹ میں رکھ کے نیب کے سامنے پیش کیا ہے۔ القادری ٹرسٹ کیس 190 ملین پاؤنڈ سے متعلق ہے، اور یہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہیں یہ ملک ریاض صاحب کے یو کے میں ٹرانسفر ہوئے تھے، اور جب یو کے کی ایجنسی نیشنل کرائم ایجنسی نے 190 ملین پاؤنڈ کی تحقیق کی تو انہوں نے پایا کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہیں یہ بلیک منی ہے، اور جب پھر ملک ریاض صاحب اور ان کی فیملی سے اس حوالے سے سوالات ہوئے تو انہوں نے اس بات کو مان لیا کہ یہ واقعی جو 190 ملین پاؤنڈ کی رقم ہے یہ بلیک منی ہے، اور اسی کیس میں ملک ریاض صاحب اور ان کی فیملی کے جو یو کے ویزاز تھے وہ بھی کینسل کر دیے گئے تھے، اور پھر این سی اے نے پاکستانی حکام کو لکھا کہ یہ جو 190 ملین پاؤنڈ ہیں یہ جو بلیک منی ہے یہ آپ کو ٹرانسفر کرنی ہے، تو یہ کس طریقے سے ٹرانسفر کی جائے۔ تو جناب پھر ہوا کچھ یوں کہ ملک ریاض صاحب نے گٹ میٹ کی ہوگی یہاں پہ جو ہمارے حکام تھے، پاکستانی حکام تھے، عمران خان صاحب کی حکومت تھی، اور ملک ریاض صاحب جو ہیں ان کا ایک کیس تھا بحریہ ٹاؤن کراچی کا، سپریم کورٹ میں لگا ہوا تھا، اور اس کیس میں ملک ریاض صاحب کو 460 ارب روپے کا جرمانہ کیا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے، اور وہ جو اکاؤنٹ ہے وہ سپریم کورٹ میں ہی
کھولا گیا اور وہاں وہ اپنا جرمانہ جمع کرواتے تھے. پھر جو 190 ملین پاؤنڈ ہے جو یو کے سے این سی اے نے پاکستان ٹرانسفر کرنا تھا، تو این سی اے کو 190 ملین پاؤنڈ ٹرانسفر کرنے کے لیے ملک ریاض صاحب کا وہی اکاؤنٹ دیا گیا، وہ اکاؤنٹ جو سپریم کورٹ میں ملک ریاض صاحب کے جرمانے کے لیے کھولا گیا تھا، جس میں ملک ریاض صاحب اپنا جرمانہ جمع کرواتے تھے، جو 460 ارب روپے کا جرمانہ سپریم کورٹ نے کیا تھا. اور جو 190 ملین پاؤنڈ این سی اے کی جانب سے ٹرانسفر کیا گیا وہ 460 ارب روپے میں ایڈجسٹ کیا گیا. اور یہ جو ڈیل تھی یہ عمران خان صاحب نے بشرا بی بی اور ملک ریاض صاحب کے درمیان کروائی. یہ مکمل طور پر ایک خفیہ ڈیل تھی اور اس میں کہا جاتا ہے کہ شہزاد اکبر صاحب بھی شامل تھے. اور یہ جو اپروول ہوا تھا یہ اس وقت ہوا تھا جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے اور ان کی کابینہ میں شہزاد اکبر صاحب نے ایک انویلپ ہوا میں لہرایا اور سب وزراء کو بتایا کہ اس کی اپروول دے دی جائے، اور سب وزراء نے بغیر دیکھے انویلپ کھولے اس کی اپروول دے دی تھی. اور پھر اس کے بعد فیصل واڈا صاحب نے ابھی بھی بتایا ہے، جو پریس کانفرنس کی اس میں بھی انہوں نے بتایا کہ یہ انویلپ جو تھا وہ ہوا میں لہرا دیا گیا اور کسی کو اس کیس کے حوالے سے، اس ڈیل کے حوالے سے نہیں بتایا گیا کہ یہ کیا ڈیل ہوئی تھی اور یہ کیا کیس تھا. اس وقت بھی فیصل واڈا صاحب کہتے ہیں کہ میں نے عمران خان صاحب کو کہا تھا کہ یہ کیس نیب میں جائے گا اور آپ کے لیے بڑا مسئلہ پیدا ہو جائے گا، لیکن میرے خلاف ہو گئے عمران خان صاحب. اور یہ جو تمام رقم جو ایڈجسٹ ہوئی ملک ریاض صاحب کے حوالے سے، اس کے بدلے میں ملک ریاض صاحب اور بشرا بی بی کے درمیان ایک خفیہ ڈیل ہوئی اور ملک ریاض صاحب نے جہلم کے قریب سہاوا میں 458 کنال اراضی جو ہے وہ بشرا بی بی کو دی. ایک ٹرسٹ بنایا اور ان ٹرسٹیز میں ڈاکٹر بابر اعوان صاحب جو کہ ایک وکیل ہیں، اور زلفی بخاری صاحب جو عمران خان صاحب کے قریبی دوست ہیں، اور بشرا بی بی اور عمران خان صاحب شامل تھے. اس کے 15 دن کے بعد جو ڈاکٹر بابر اعوان صاحب تھے اور جو زلفی بخاری صاحب تھے وہ اس ٹرسٹ سے ہی علیحدہ ہو گئے اور صرف عمران خان صاحب اور بشرا بی بی رہ گئے. اور ایک یونیورسٹی بنائی گئی، ایک بڑی بلڈنگ بنائی گئی اور اس پہ بھی ملک ریاض صاحب نے 8-9 ارب روپے لگا دیے. تو اس کے بعد پھر یہ سارا معاملہ جو ہے یہ کھڑا ہوا اور اربوں روپے کی جو کرپشن تھی وہ سامنے آ گئی اور عمران خان صاحب اب اس معاملے میں پھنسے ہوئے ہیں. اب اگر نیب بشرا بی بی سے سوالات کرتا ہے تو وہ اب اس کے غلط جواب تو نہیں دے سکتی. مثال کے طور پہ ٹرسٹ کا منی ٹریل کہاں سے آیا، زمین کا منی ٹریل کہاں سے آیا، تو ان کے پاس کیا جواب ہے؟ کچھ نہیں ہے، کیونکہ نیب کے پاس تمام چیزیں ڈاکیومنٹڈ ہیں، ان کے پاس ساری چیزیں موجود ہیں. ملک ریاض صاحب نے اس کیس میں نیب کے ساتھ تعاون کیا ہے اور اے ٹو زی پورے کا پورا جو کیس ہے وہ اوپن ہے، کھلی کتاب ہے اور عمران خان صاحب کو اس کیس سے کوئی بھی نہیں بچا سکتا. اس کے علاوہ جو ٹرسٹ ہے اس میں عمران خان صاحب نے 1 روپیہ بھی نہیں لگایا، نہ ہی بشرا بی بی نے 1 روپیہ لگایا ہے. جو زمین ہے 458 کنال، اس کے حوالے سے بھی عمران خان صاحب کے پاس اور بشرا بی بی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی ڈاکیومنٹ نہیں ہے کہ یہ زمین کہاں سے آئی ہے، کس نے دی ہے، خود خریدی ہے، اس کا اگر خود خریدی ہے تو اس کا ٹریل بتائیں. کچھ نہیں ہے ان کے پاس. مزید یہ کہ القادر یونیورسٹی جو ہے یہ اس کے حوالے سے کوئی اس کا چارٹر ہے تو اس کا بھی بشرا بی بی کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کوئی چارٹر نہیں ہے یونیورسٹی کا. تو یہ تو آپ کو پتہ ہی ہے نا کہ یہ خفیہ ڈیل تھی اور ملک ریاض صاحب نے یہ پورے کا پورا پروجیکٹ بشرا بی بی کو گفٹ ہی کیا ہے اور عمران خان صاحب کو بھی گفٹ ہی کیا ہے تاکہ ان کے وہ 190 ملین پاؤنڈ جو ہے وہ کسی طریقے سے سفید ہو سکیں. اور اس میں جو بینیفیشری ہے وہ تو ملک ریاض صاحب ہی ہیں اور ملک ریاض صاحب آزاد ہیں. تو اب اگر نیب بشرا بی بی سے یہی سوالات پوچھتا ہے، ٹریل کا پوچھتا ہے، زمین کہاں سے لی ہے یہ پوچھتا ہے، یا چیریٹی میں کوئی پیسہ دیا ہے اس کا پوچھتا ہے، تو بشرا بی بی کے پاس تو کوئی جواب نہیں ہے اور ان کے سارے سوالات کے جو وہ جوابات ہیں وہ نا میں ہیں، عمران خان صاحب کے خلاف ہیں. تو پھر بشرا بی بی کی گواہی عمران خان صاحب کے خلاف ہی آتی ہے نا. جبکہ عمران خان صاحب سے جب نیب نے پوچھا تو عمران خان صاحب نے کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں تھا، یہ تو شہزاد اکبر صاحب سے پوچھیں، اسی کے پاس انویلپ تھا، اسی نے کیا، مجھے تو کچھ نہیں پتا تھا، مجھے تو بتایا ہی نہیں گیا.
जबकि इमरान खान साहब तो चीफ एग्जीक्यूटिव थे, हर बात का इमरान खान साहब को पता होता है, सारी अपोजिशन का पता होता है, अपोजिशन की एक एक करप्शन का पता होता है, इमरान खान साहब खुद बता चुके हैं ये बात। तो फिर इस बात का कैसे पता नहीं था इमरान खान साहब को? इस बात को तो कोई नहीं मानेगा इमरान खान साहब की। एक और अहम केस को भी डिस्कस कर लेते हैं कि रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के खिलाफ भी आज एक अहम समाअत होने जा रही है, जिसकी सरबराही चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब, जस्टिस इजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब करने वाले हैं। और कभी इम्कान है कि रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के खिलाफ भी एक स्टे आने वाला है। मेरा तो ख्याल है कि ये कोई फरमाइश है जो कहीं से आई है कि रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट पर स्टे कर दिया जाए, और इसी हवाले से ये 3 रुकनी बेंच इस केस की समाअत करने वाला है। अगर देखा जाए तो रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत मियां नवाज शरीफ साहब हों या जहांगीर तरीन साहब हों, कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होने वाला। मियां नवाज शरीफ साहब को और जहांगीर तरीन साहब को जो असल फ़ायदा होगा ना, वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के तहत होगा। और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल पर चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब उनके साथी जजेस ने खैर से पहले ही स्टे किया हुआ है, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल का कानून अगर पास हो जाता है ना, तो फिर मियां नवाज शरीफ साहब को अपील का हक मिल जाएगा और जहांगीर तरीन साहब को भी अपील का हक मिल जाएगा। अभी रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट का जो मामला है ना, इसमें सिर्फ रिव्यू हो सकता है, इसमें अपील नहीं हो सकती। लेकिन रिव्यू का जो मामला है ना, वो काफ़ी एक्सपेंड कर दिया गया है। इसमें अब जो बेंच है वो बड़ा होगा, 184(3) के तहत जो फैसले दिए गए और उसके खिलाफ जो रिव्यू होगा वो एक्सपेंड होगा उसका सिलसिला, और उसमें जो बेंच बनेगा रिव्यू के बाद वो बड़ा बेंच बनेगा। मतलब अगर पहले 184(3) के तहत किसी बेंच ने, 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया है, तो उस पर रिव्यू के बाद बड़ा बेंच बन जाएगा, 5 का बन जाएगा, और अगर 5 ने दिया है तो 7 का बन जाएगा, 8 का बन जाएगा। तो ये समझना चाहिए कि रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत जो मामला है ना, वो रिव्यू से मुतालिक है, और प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के तहत जो मामला है वो अपील से मुतालिक है। उसमें अपील हो सकती है और उसमें भी बड़ा बेंच बनेगा, और रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत भी बड़ा बेंच बनेगा। लेकिन रिव्यू और अपील वाला मामला है, क्योंकि मियां नवाज शरीफ साहब ने पानामा केस में अपना रिव्यू इस्तेमाल कर लिया था, और वो बस बराए नाम का ही रिव्यू था, और मियां नवाज शरीफ साहब की नाअहली बरकरार रही थी। और 62(1)(f) जिसके तहत मियां नवाज शरीफ साहब की पानामा केस में नाअहली हुई थी, और 62(1)(f) की जो तशरीह थी वो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब ने की थी, और उन्होंने मियां नवाज शरीफ साहब को भी नोटिस भेजा था कि अगर वो इस केस में शामिल होना चाहते हैं तो वो इस केस में शामिल हो जाएं। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब 62(1)(f) की तशरीह के मामले में शामिल नहीं हुए थे। तो अब मियां नवाज शरीफ साहब अब इसमें रिव्यू तो ले नहीं सकते, और पनामा में उन्होंने रिव्यू लिया था वो ख़त्म हो गया था। तो अब अगर मियां नवाज शरीफ साहब को फ़ायदा हो सकता है तो वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के तहत हो सकता है, जिस पर चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब ने स्टे दिया हुआ है, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में अपील का हक है, और अपील का हक तो तभी होगा जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के हवाले से स्टे ख़त्म होगा। हो सकता है कि रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट के तहत चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब कोई स्टे ना दें, लेकिन मेरी राय है कि चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब की सरबराही में जस्टिस इजाजुल हसन साहब और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, जो तीनों इस केस की समाअत कर रहे हैं, वो रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर्स एक्ट पर स्टे दे देंगे। तो जनाब, अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।